اسلامی ڈراموں کی شرعی حیثیت کیا ہے جس میں موسیقی اور غیر محرم عورتیں ہوں؟ اسلام چھنے ڈراما مانا نہیں، اسلام چھنے مانا حقیقت، اسلام چھنے مانا حقیقت. ویل حقیقت آش حقیقت مز نو آش موسیقی نو آسن زنان نو آسن زنان، تو حقیقت یل اس آش تس ونو ڈراما، اور یوت ڈراما آشی نے دنیا میں یس نے کس آس سی زنان یہ کس آسن موسیقی، اس لیے شرن چھ قطن تہ جائز کی لوک ونان امس سی پھیلاو یہ دین نہ سن علاوہ ول ات صحیح کت ونان جو دین کو اپنا نہیں سکتا وہ دین کو پھیلا نہیں سکتا اور دیم کچھ دین پھیل صحیح طریقے سے غلط طریقے سے پھیل نہ کہیں تن، تو اس لیے یہ ڈراما پاما یہ چھ واقعی ڈراما آسان، کیا چھ آسان ڈراما، یہ چھ بکواس آسان.